La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كبرت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قبة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. سورة التكوير. سورة التكوير. سورة التكوير مكة میں نازل ہوئی اور اس کی 29 آیتیں. شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. جب سورج کی دھوپ طے ہو جائے اور جب تارے میلے ہو جائیں اور جب پہاڑ چلائے جائیں اور جب بیاتی اونٹنیاں چھٹی پھریں اور جب جنگل کے جانوروں میں رول پڑ جائے اور جب دریا جھوکے جائیں اور جب جیوں کے جوڑے باندھے جائیں اور جب بیٹی جیتی گاڑ دی گئی کو پوچھیں کہ کس گناہ پر وہ ماری گئی اور جب اعمال نامے کھولے جائیں اور جب آسمان کا پوست اتار لیں اور جب دوزخ دہکائی جائے اور جب بہشت پاس لائی جائے جان لے گا ہر ایک جی جو لے کر آیا سو قسم کھاتا ہوں میں پیچھے ہٹ جانے والوں سیدھے چلنے والوں دبک جانے والوں کی اور رات کی جب پھیل جائے اور صبح کی جب دم بھرے مقرر یہ کہا ہے ایک بھیجے ہوئے عزت والے کا قوت والا عرش کے مالک کے پاس درجے پانے والا سب کا مانا ہوا وہاں کا معتبر ہے اور یہ تمہارا رفیق کچھ دیوانہ نہیں اور اس نے دیکھا ہے اس فرشتے کو آسمان کے کھلے کنارے کے پاس اور یہ غیب کی بات بتانے میں بخیل نہیں اور یہ کہا ہوا نہیں کسی شیطان مردود کا پھر تم کدھر چلے جا رہے ہو یہ تو ایک نصیحت ہے جہاں بھر کے واسطے جو کوئی چاہے تم میں سے کہ سیدھا چلے اور تم جب ہی چاہو کہ چاہے اللہ سارے جہاں کا مالک خلاصہ تفسیر جب آفتاب بے نور ہو جاوے گا اور جب ستارے ٹوٹ ٹوٹ کر گر پڑیں گے
اور جب پہاڑ چلائے جائیں گے اور جب 10 مہینے کی گابن اونٹنیاں چھٹی پھریں گی اور جب وحشی جانور مارے گھبراہٹ کے سب جمع ہو جائیں گے اور جب دریا بھڑکائے جائیں گے. یہ 6 واقعے تو نفخہ اولیٰ کے وقت ہوں گے جبکہ دنیا آباد ہوگی اور اس نفخے سے یہ تغیرات و تبدلات واقع ہوں گے اور اس وقت اونٹنیاں وغیرہ بھی اپنی اپنی حالت پر ہوں گی جن میں بعض وضع حمل کے قریب ہوں گی جو کہ عرب کے نزدیک سب سے زیادہ قیمتی مال ہے جس کی ہر وقت دیکھ بھال کرتے رہتے ہیں مگر اس وقت ہلچل میں کسی کو کہیں کا ہوش نہ رہے گا اور وہوش بھی مارے گھبراہٹ کے سب گڈ مڈ ہو جائیں گے اور دریاؤں میں اول طغیانی پیدا ہوگی اور زمین میں شقوق واقع ہو جائیں گے جس سے سب شیریں اور شور دریا میں ایک ہو جائیں گے جس کا ذکر آئندہ صورت میں وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ میں فرمایا ہے. پھر شدت حرارت سے سب کا پانی آگ ہو جاوے گا شاید اول ہوا ہو جاوے پھر آگ ہو آگ بن جاوے پھر ہوا آگ بن جاوے اس کے بعد عالم فنا ہو جاوے گا اور اگلے 6 واقعات بعد نفخہ ثانیہ کے ہوں گے جن کا بیان یہ ہے کہ جب ایک ایک قسم کے لوگ اکٹھے کیے جاویں گے کافر الگ مسلمان الگ پھر ان میں ایک ایک طریقے کے الگ الگ اور جب زندہ گاڑی ہوئی لڑکی سے پوچھا جاوے گا کہ وہ کس گناہ پر قتل کی گئی تھی مقصود اس پوچھنے سے زندہ درگور کرنے والے ظالموں کا اظہار جرم ہے اور جب نامہ اعمال کھول دیے جاویں گے تاکہ سب اپنے اپنے عمل دیکھ لیں کقولہ تعالی یلقاہ منشورا اور جب آسمان کھل جاوے گا اور اس کے کھلنے سے آسمان کے اوپر کی چیزیں نظر آنے لگیں گی اور نیز اس کے کھلنے سے غمام کا نزول ہوگا جس کا ذکر پارہ 19 وقال الذین لا یرجون آیت ویوم تشقق السماء میں آیا ہے اور جب دوزخ اور زیادہ دہکائی جاوے گی اور جب جنت نزدیک کر دی جاوے گی کما فی سورہ قاف وازلفت الجنۃ للمتقین جب یہ سب واقعات نفخہ اولیٰ اور ثانیہ کے واقع ہو جائیں گے تو اس وقت ہر شخص ان اعمال کو جان لے گا جو لے کر آیا ہے اور جب ایسا واقعہ حائلہ ہونے والا ہے تو میں منکرین کو اس کی حقیقت بتلاتا ہوں اور مصدقین کو اس کے لیے آمادہ کرتا ہوں اور یہ دونوں امر قرآن کی تصدیق اور اس پر عمل کرنے سے حاصل ہوتے ہیں کہ اس میں اس کا اثبات اور نجات کا طریق ہے. اس لیے میں قسم کھاتا ہوں کہ ان ستاروں کی جو سیدھے چلتے چلتے پیچھے کو ہٹنے لگتے ہیں اور پیچھے ہی کو چلتے رہتے ہیں اور کبھی پیچھے چلتے چلتے اپنے مطالعے میں جا چھپتے ہیں. ایسا امر 5 سیاروں کو پیش آتا ہے کہ کبھی سیدھے چلتے ہیں کبھی پیچھے چلتے ہیں اور ان کو خمسہ متحیرہ کہتے ہیں زحل مشتری عطارد مریخ زورہ اور قسم رات کی جب وہ جانے لگے اور قسم صبح کی جب وہ آنے لگے. آگے جواب قسم ہے کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے ایک معزز فرشتے یعنی جبرائیل علیہ السلام کا لایا ہوا جو قوت والا ہے کما فی النجم علمہ شدید القوا اور مالک عرش کے نزدیک ذی رتبہ ہے اور وہاں یعنی آسمانوں میں اس کا کہنا مانا جاتا ہے یعنی فرشتے اس کا کہنا مانتے ہیں جیسا حدیث معراج سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ ان کے کہنے سے فرشتوں نے آسمانوں کے دروازے کھول دیے اور امانت دار ہے کہ وحی کو صحیح پہنچا دیتا ہے. پس وحی لانے والا تو ایسا ہے اور آگے جن پر وحی نازل ہوئی ان کی نسبت ارشاد ہے کہ یہ تمہارے ساتھ کے رہنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کا حال بخوبی تم کو معلوم ہے مجنون نہیں ہے جیسا منکرین نبوت کہتے تھے اور انہوں نے اس فرشتے کو اصلی صورت میں آسمان کے صاف کنارے پر دیکھا بھی ہے. صاف کنارے سے مراد بلند کنارہ ہے کہ صاف نظر آتا ہے کما فی النجم وہو بالافق الاعلا اور اس کا مفصل بیان سورہ نجم میں گزرا ہے. اور یہ پیغمبر مخفی بتلائی ہوئی وحی کی باتوں پر بخل کرنے والے بھی نہیں جیسا کاہنوں کی عادت تھی کہ رقم لے کر کوئی بات بتلاتے تھے. اس سے کہانت کی بھی نفی ہو گئی اور اس کی بھی کہ آپ اپنے کام کا کسی سے معاوضہ لیں. اور یہ قرآن کسی شیطان مردود کی کہی ہوئی بات نہیں ہے اس سے نفی کہانت کی اور تاکید ہو گئی. حاصل یہ کہ نہ آپ مجنون ہیں نہ کاہن نہ صاحب غرض اور وحی لانے والے کو پہچانتے بھی ہیں اور وحی لانے والا ایسا ہے. بس لا محالہ یہ اللہ کا کلام اور آپ اللہ کے رسول ہیں اور یہ قسمیں مطلوب مقام کے نہایت مناسب ہیں چنانچہ ستاروں کا سیدھا چلنا اور لوٹنا اور چھپ جانا مشابہ ہے فرشتے کے آنے اور واپس جانے اور عالم ملکوت میں جا چھپنے کے
اور رات کا گزرنا اور صبح کا آنا مشابہ ہے قرآن کے سبب ظلمت کفر کے رفع ہو جانے اور نور ہدایت کے ظاہر ہو جانے کی. جب یہ بات ثابت ہے تو تم لوگ اس بارے میں کدھر کو چلے جا رہے ہو کہ نبوت کے منکر ہو رہے ہو. بس یہ تو بالعموم دنیا جہاں والوں کے لیے ایک بڑا نصیحت نامہ ہے اور بالخصوص ایسے شخص کے لیے جو تم میں سے سیدھا چلنا چاہے. عام لوگوں کے لیے ہدایت اس معنی سے ہے کہ ان کو سیدھا راستہ بتلا دیا, اور مومنین متقین کے لیے اس معنی سے کہ ان کو منزل مقصود پر پہنچا دیا. اور بعض کے نصیحت قبول نہ کرنے سے اس کے نصیحت نامے میں کوئی میں شبہ نہ کیا جاوے, کیونکہ تم بدون خدا رب العالمین کے چاہے کچھ نہیں چاہ سکتے ہو. یعنی فی نفسی ہی تو نصیحت ہے, لیکن تاثیر اس کی موقوف مشیت پر ہے جو بعض لوگوں کے لیے متعلق ہوتی ہے اور بعض کے لیے کسی حکمت سے متعلق نہیں ہوتی. معارف و مسائل. اذا الشمس کفرت تکویر سے مشتق ہے کہ معنی بے نور ہو جانے کی بھی آتے ہیں. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی یہی تفسیر ہے اور اس کے معنی ڈال دینے پھینک دینے کے بھی آتے ہیں. حسن ربی ابن خطیم نے اس کی یہی تفسیر کی ہے. مراد اس سے یہ ہے کہ آفتاب کو سمندر میں ڈال دیا جائے گا جس کی گرمی سے سارا سمندر آگ بن جائے گا, اور ان دونوں میں کوئی تضاد نہیں ہو سکتا ہے کہ اول آفتاب کو بے نور کر دیا جائے پھر اس کو سمندر میں ڈال دیا جائے. صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شمس و قمر قیامت کے دن دریا میں ڈال دیے جاویں گے, اور مسند بزار میں اس کے ساتھ یہ بھی ہے کہ جہنم میں ڈال دیے جاویں گے. ابن ابی حاتم, ابن ابی الدنیا اور ابو الشیخ نے ان آیات کے متعلق یہ نقل کیا ہے کہ قیامت کے روز اللہ سبحانہ وتعالی شمس و قمر اور تمام ستاروں کو سمندر میں ڈال دیں گے, اور پھر اس پر تیز ہوا چلے گی جس سے سارا سمندر آگ ہو جاوے گا. اس طرح یہ کہنا بھی صحیح ہو گیا کہ شمس و قمر کو دریا میں ڈال دیا جائے گا, اور یہ کہنا بھی درست رہا کہ جہنم میں ڈال دیا جائے گا, کیونکہ سارا سمندر اس وقت جہنم بن جائے گا. وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ انْكِدَار سے مشتق ہے, اس کے معنی سقوط اور گرنے کے ہیں. سلف سے یہی تفسیر منقول ہے, اور مراد یہ ہے کہ آسمان کے سب ستارے سمندر میں گر پڑیں گے, جیسا کہ مذکورہ روایات میں اس کی تفسیر آ چکی ہے. وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ یہ عرب کی عادت کے مطابق بطور مثال کے فرمایا ہے, کیونکہ اس کے پہلے مخاطب عرب لوگ تھے. ان کے نزدیک 10 مہینے کی گابن اونٹنی ایک بڑی دولت سمجھی جاتی تھی, کہ اس سے دودھ اور بچے کا انتظار ہوتا تھا, اور وہ اس کی دم سے لگے پھرتے تھے, کسی وقت اس کو آزاد نہ چھوڑتے تھے. وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ تُجِّرَتْ تسجیر سے مشتق ہے, جس کے معنی آگ لگانے اور بھڑکانے کے بھی آتے ہیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے اس جگہ یہی معنی لیے ہیں, اور اس کے معنی بھر دینے کے بھی آتے ہیں, اور گڈ مڈ خلط ملط کر دینے کے بھی. بعض ائمہ تفسیر نے یہی معنی لیے ہیں, اور حقیقت یہ ہے کہ ان میں کوئی اختلاف نہیں. پہلے سمندر اور میٹھے دریاؤں کو ایک کر دیا جائے گا, درمیان کی رکاوٹیں ختم کر دی جائیں گی, جس سے دریائے شور اور شیریں دریاؤں کے پانی خلط ملط بھی ہو جائیں گے اور زیادہ بھی. پھر شمس و قمر اور ستاروں کو اس میں ڈال دیا جائے گا, پھر اس تمام پانی کو آگ بنا دیا جائے گا جو جہنم میں شامل ہو جائے گا. وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ یعنی جبکہ حاضرین محشر کے جوڑے جوڑے اور جتھے بنا دیے جائیں گے. یہ جتھے اور جماعتیں ایمان و عمل کے اعتبار سے ہوں گے, کہ کافر ایک جگہ مومن ایک جگہ. پھر کافر و مومن میں بھی اعمال و عادات کا فرق ہوتا ہے, ان کے اعتبار سے کفار بھی مختلف قسم کے گروہ ہو جائیں گے, اور مسلمانوں میں بھی یہ گروہ عقیدے اور عمل میں اشتراک کی بنا پر ہوں گے. جیسے کہ بیقہی نے روایت حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ جو لوگ ایک جیسے اعمال کرتے ہوں گے وہ ایک جگہ کر دیے جاویں گے, اعمال حسنہ ہوں یا صحیحہ. مثلا اچھے مسلمانوں میں علم دین کی خدمت کرنے والے علماء ایک جگہ, عباد و زہاد ایک جگہ, جہاد کرنے والے غازی ایک جگہ, صدقہ خیرات میں خصوصیت رکھنے والے ایک جگہ. اسی طرح بدعمال لوگوں میں چور ڈاکو ایک جگہ, زناکار فحاش ایک جگہ, دوسرے خاص خاص گناہوں میں باہم شریک رہنے والے ایک جگہ ہو جائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ محشر میں ہر شخص اپنی قوم کے ساتھ ہوگا, مگر یہ قومیت نسبی یا وطنی نہیں بلکہ عمل و عقیدے کے اعتبار سے ہوگی. نیک عمل کرنے والے ایک جگہ, بد عمل والے دوسری جگہ ہوں گے, اور اس پر آیت قرآنی سے استشهاد فرمایا وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا طَلَاقًا یعنی محشر میں لوگوں کے بڑے گروہ تین ہوں گے. جیسا کہ سورہ واقعہ کی آیت میں اس کی تفصیل یہ آئی ہے کہ ایک گروہ سابقین اولین کا ہوگا, دوسرا اصحاب الیمین کا, یہ دونوں گروہ نجات پانے والے ہوں گے,
تیسرا گروہ اصحاب الشمال کا ہوگا جو کفار فجار پر مشتمل ہوگا. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ مَعُودَة وہ لڑکی جس کو زندہ دفن کر دیا گیا, جیسا کہ جاہلیت عرب میں یہ رسم تھی کہ لڑکی کو اپنے لیے موجب عار سمجھتے تھے اور زندہ ہی اس کو دفن کر دیتے تھے. اسلام نے رسم بد مٹائی. اس آیت میں قیامت و محشر کے حالات کے بیان میں ارشاد ہوا کہ جب اس لڑکی سے سوال کیا جائے گا جس کو زندہ درگور کر کے مار دیا گیا تھا, ظاہر الفاظ سے یہ ہے کہ یہ سوال خود اس لڑکی سے ہوگا, اس سے پوچھا جائے گا تجھے کس جرم میں قتل کیا گیا, اور یہ بھی ظاہر ہے کہ مقصود اس سے سوال کرنے کا یہ ہے کہ یہ اپنی بے گناہی اور مظلوم ہونے کی پوری فریاد بارگاہ رب العزت میں پیش کرے تاکہ اس کے قاتلوں سے انتقام لیا جائے. اور یہ بھی ممکن ہے کہ مراد یہ ہو کہ مؤودہ لڑکی کے بارے میں اس کے قاتلوں سے سوال کیا جائے گا کہ اس کو تم نے کس جرم میں قتل کیا. فائدہ مہمہ. یہاں بہرحال ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قیامت کا تو نام ہی یوم الحساب, یوم الجزا, یوم الدین ہے. اس میں تو ہر شخص سے اس کے اعمال کا محاسبہ اور سوال ہوں گے, اور اس جگہ خصوصی احوال اور احوال قیامت کے سلسلے میں خاص مؤودہ لڑکی کے معاملے میں اور اس کے متعلق سوال ہونے کو اتنی اہمیت اور خصوصیت کے ساتھ ذکر کرنے میں کیا ہے؟ غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ وجہ خصوصیت یہ ہے کہ یہ مظلوم لڑکی جس کو خود اس کے ماں باپ نے قتل کیا ہے, اس کے خون کا انتقام لینے کے لیے اس کی طرف سے کوئی دعویٰ کرنے والا تو ہے نہیں, خصوصاً جبکہ اس کو خفیہ دفن کر دیا ہو تو کسی کو اس کی خبر بھی نہیں ہوئی کہ شہادت دے سکے. محشر کے میدان میں جو عدل و انصاف کی عدالت الہیہ قائم ہوگی وہ ایسے مظالم کو بھی سامنے لائے گی جس کے ظلم پر نہ کوئی شہادت ہے نہ کوئی اس مظلوم کا پرسان حال ہے. واللہ اعلم. چار ماہ کے بعد اسقاط حمل قتل کے حکم میں ہے. مسئلہ بچوں کو زندہ دفن کر دینا یا قتل کر دینا سخت گناہ کبیرہ اور ظلم عظیم ہے, اور چار ماہ کے بعد کسی حمل کو گرانا بھی اسی حکم میں ہے, کیونکہ چوتھے مہینے حمل میں روح پڑ جاتی ہے اور وہ زندہ انسان کے حکم میں ہوتا ہے. اسی طرح جو شخص کسی حاملہ عورت کے پیٹ پر ضرب لگائے اور اس سے بچہ ساقط ہو جائے تو بإجماع امت مارنے والے پر اس کی دیت میں غرہ یعنی ایک غلام یا اس کی قیمت واجب ہوتی ہے, اور اگر وطن سے باہر آنے کے وقت وہ زندہ تھا پھر مر گیا تو پوری دیت بڑے آدمی کے برابر واجب ہوتی ہے, اور چار ماہ سے پہلے اسقاط حمل بھی بدون اضطراری حالات کے حرام ہے, مگر پہلی صورت کی نسبت کم ہے کیونکہ اس میں کسی زندہ انسان کا قتل سوری نہیں ہے. مسئلہ کوئی ایسی صورت اختیار کرنا جس سے حمل قرار نہ پائے, جیسے آج کل دنیا میں ضبط تولید کے نام سے اس کی سینکڑوں صورتیں رائج ہو گئی ہیں, اس کو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وعد خفی فرمایا ہے, یعنی خفیہ طور سے بچے کو زندہ درگور کر دینا. اور بعض دوسری روایات میں جو عزل یعنی ایسی تدبیر کرنا کہ نطفہ رحم میں نہ جائے, اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے سکوت یا عدم ممانعت منقول ہے, وہ ضرورت کے مواقع کے ساتھ مخصوص ہے, وہ بھی اس طرح کے ہمیشہ کے لیے قطع نسل کی صورت نہ بنے. آج کل ضبط تولید کے نام سے جو دوائیں یا معالجات کیے جاتے ہیں ان میں بعض ایسے بھی ہیں کہ ہمیشہ کے لیے سلسلہ نسل و اولاد کا منقطع ہو جائے, اس کی کسی حال اجازت شرعاً نہیں ہے. واللہ اعلم. وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ کشت کے لغوی معنی جانور کی کھال اتارنے کے ہیں. بظاہر یہ حال قیامت کا نفخہ اولا کے وقت کا ہے جو اسی دنیا میں پیش آئے گا. کیا آسمان کی زینت جن ستاروں اور شمس و قمر سے تھی وہ سب بے نور ہو کر دریا میں ڈال دیے جاویں گے, آسمان کی موجودہ حیثیت بدل جاوے گی, اس کو کشت کے لفظ سے تعبیر کیا گیا ہے. اور بعض حضرات مفسرین نے کشت کے معنی لپیٹنے کے لکھے ہیں, اور معنی آیت کے یہ ہو گئے کہ آسمان جو چھت کی طرح سروں پر محیط ہے یہ لپیٹ دیا جائے گا. علمت نفس ما احضرت یعنی جو قیامت کے حالات مذکورہ پیش آویں گے اس وقت ہر انسان جان لے گا کہ وہ اپنے ساتھ کیا سامان لایا ہے. سامان سے مراد اس کا نیک یا بد عمل ہے, کہ وہ سب اعمال اس کے سامنے آ جاویں گے جو دنیا میں کیے تھے, خواہ اس طرح کے صحائف اعمال میں لکھے ہوئے اس کے ہاتھ میں آ جائیں یا اس طرح کے یہ اعمال کسی خاص شکل و صورت میں اس کے سامنے آویں, جیسا کہ بعض روایات حدیث سے معلوم ہوتا ہے. اللہ اعلم. قیامت کے احوال اور ہولناک مناظر اور وہاں محاسبہ اعمال کا ذکر فرمانے کے بعد حق تعالیٰ نے چند ستاروں کی قسم کھا کر فرمایا کہ یہ قرآن حق ہے, اللہ کی طرف سے بڑی حفاظت کے ساتھ بھیجا گیا ہے, اور جس ذات پر نازل ہوا ہے وہ ذات ایک بڑی ہستی ہے, وحی لانے والے فرشتے کو وہ پہلے سے جانتے پہچانتے تھے, اس لیے اس کے حق میں ہونے میں کسی شبک و شبے کی راہ نہیں.
جن ستاروں کی قسم یہاں کہی گئی وہ پانچ ستارے ہیں جن کو علم حیت فلکیات میں خمسہ متحیرہ کہتے ہیں, اور متحیرہ کہنے کی وجہ یہ ہے کہ ان پانچوں ستاروں کی حرکت دنیا میں اس طرح دیکھی جاتی ہے کہ کبھی مشرق سے مغرب کی طرف چل رہے ہیں, کبھی پھر پیچھے کو مغرب سے مشرق کی طرف چلنے لگتے ہیں. اس کی وجہ کیا اور دو مختلف حرکتوں کا سبب کیا ہے, اس کے بارے میں قدیم فلسفہ یونان والوں کے مختلف اقوال ہیں, اور جدید فلسفہ والوں کی تحقیق ان میں سے بعض کے مطابق ہے بعض کے خلاف, اور حقیقت کا علم پیدا کرنے والے کے سوا کسی کو نہیں. سب تخمینے اور اندازے ہی ہیں, جو غلط بھی ہو سکتے ہیں صحیح بھی. قرآن کریم نے امت کو اس فضول بحث میں نہیں الجھایا, جتنی بات ان کے فائدے کی تھی وہ بتلا دی کہ وہ رب العزت جل شأنہ کی قدرت کاملہ اور حکمت بالغہ کا اس میں مشاہدہ کریں اور ایمان لائیں. انہ لقول رسول کریم ذی قوۃ. ستاروں کی قسم کے بعد فرمایا کہ قرآن قول ہے ایک رسول کریم کا. آگے اس رسول کریم کی صفت ایک تو یہ بیان فرمائی کہ وہ ذی قوت ہے, دوسرے یہ کہ رب العرش کے پاس وہ مطاع ہے کہ اس میں احکام عرش والے مانتے کہ اس کے احکام عرش والے مانتے ہیں, تیسری یہ کہ وہ اللہ کے نزدیک امین ہے, اس سے پیغام لانے اور پہنچانے میں کسی خیانت اور کمی بیشی کا امکان نہیں. اس جگہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مراد بظاہر جبرائیل امین ہے, کیونکہ لفظ رسول کا جیسے انبیاء پر اطلاق ہوتا ہے ایسے ہی فرشتوں کے لیے بھی یہ لفظ بولا جاتا ہے, اور آگے جتنی صفات رسول کی بیان کی گئی ہیں وہ سب جبرائیل امین پر بغیر کسی تکلف و تعویل کے منطبق ہیں. ان کا دی قوت ہونا سورہ نجم میں صراحتاً مذکور ہے, علمہ شدید القوا. اہل عرش و سماوات میں ان کا مطاع ہونا اور ان کے حکام کی پیروی کرنا لیلۃ المعراج کی حدیث سے ثابت ہے کہ جب جبرائیل امین حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ لے کر آسمان پر پہنچے اور آسمانوں کے دروازے کھلوانے کا ارادہ کیا تو دروازوں پر مقرر فرشتوں نے ان کے حکم کی اطاعت کی, اور امین ہونا جبرائیل علیہ السلام کا ظاہر ہے. اور بعض ائمہ تفسیر نے اس جگہ رسول کریم سے مراد محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو قرار دیا ہے, اور صفات مذکورہ کو کسی قدر تکلف سے آپ کی ذات پر منطبق کیا ہے. واللہ عالم. آگے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت شان اور کفار کے بےہودہ الزاموں کا جواب ہے, وَمَا صَاحِبُكُمْ بِمَجْنُونَ. یہ ان کفار کے بےہودہ اعتراض کا جواب ہے جو معاذ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مجنون کہتے تھے. وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ, یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل امین کو کھلے افق پر دیکھا ہے, جیسا کہ سورہ نجم میں فرمایا, فَاسْتَوَى وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَى. اور مقصود اس کے ذکر کرنے سے یہ ہے کہ وحی لانے والے فرشتے جبرائیل علیہ السلام سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوب واقف تھے, ان کو اصلی حیت و صورت میں بھی دیکھ چکے تھے, اس لیے اس وحی میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں. باقی مضمون آیات خلاصہ تفسیر میں واضح ہو چکا ہے. تمت سورۃ التکویر بحمد اللہ تعالی. لا الہ الا اللہ لا إلا الله.